अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, मेरी वीडियो का इंतज़ार कर रहे होंगे। जो नहीं भी कर रहे हैं वो भी करने लग जाएंगे। कुछ ना कुछ आपको हमारी वीडियो से इंफॉर्मेशन मिलेगी, कुछ ना कुछ आपको हमारी वीडियो से सीख जो है वो सीखने को मिलेगी कि आप किस तरह से अपनी लाइफ को लेकर चल सकते हैं। कोई सजेशन चाहिए हो, कोई भी काउंसलिंग चाहिए हो तो काइंडली डू विज़िट माय इंस्टाग्राम पेज। वहाँ पर मैं आप तमाम लोगों से गपशप करूँगी और साथ ही साथ आप तमाम लोगों की लाइफ के हवाले से कुछ ना कुछ गाइड करती रहूँगी। यहाँ पर जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दो। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। अच्छा जी, जो रजब के हवाले से इन्फॉर्मेशन थी, जो भी था, वो मैंने आपको बता दी। आज का जो टॉपिक है, वो काला जादू के हवाले से है। काला जादू किसी पे भी हो सकता है, हसद करने वाले पे भी हो सकता है, कोई भी आपकी लाइफ में खराबी किसी भी किस्म की फैल रही है, तो उसको रोकने के लिए भी लोग जो है वो काला जादू करवाते हैं। और कई लोग जो है वो अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए और दूसरे की ख्वाहिश वो पूरी ना हो तो उस हवाले से भी काला जादू कराते हैं। इस्लाम में काला जादू बहुत ज़्यादा हराम है, बाकी तमाम लोगों का मुझे नहीं पता, बाकी तमाम मज़ाहिब का नहीं पता, लेकिन ऑफ़ कोर्स काला जादू जो है वो है ही हराम, वो है ही ख़राब, तो इसके बारे में क्या ही कहूँ। अच्छा जी, यहाँ पे मैं बता दूँ कि काला जादू जो है वो इस्लाम में हराम है और साथ ही साथ जो है ये मुनाफ़िक की निशानी होती है। यहाँ पर आपको मैं बता दूँ कि आजकल की दुनिया में काला जादू बहुत ज़्यादा आम हो चुका है, ठीक है? और काला जादू करने के बहुत सारे तरीके हैं। लोग कब्रिस्तान में जाकर कब्रों के ऊपर काला जादू करते हैं और इतनी ज़्यादा जेलसी फैक्टर लोगों में आ गया है कि किसी को कोई बंदा नापसंद लगता है या उसकी तरक्की जो है वो उसको चुभती है या वो घर में बैठा हुआ उसकी तरक्की देख नहीं सकता, तो बस उसके पास एक तोड़ होता है, काला जादू करवा देते हैं या कोई और जादू करवा देते हैं ताकि ये तो थोड़ा-सा रुक जाए ना, मेरे दिल को तो चैन आए, मेरे दिल को तो सुकून आए। तो मैं आपको ये बता दूँ जो हसद है ना वो ऊँट को कड़ाही तक पहुँचा देता है या नज़र जो है वो ऊँट को कड़ाही तक पहुँचा देती है, इंसान को कब्र तक पहुँचा देती है, हसद ये है। और जो हसद करते हैं अगर वो अपने पीक लेवल पे पहुँच जाए तो फिर वो जादू करना स्टार्ट कर देते हैं, काला जादू करना स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर थंबनेल आपने देख लिया है, डकी भाई का मैंने कल व्लॉग देखा जिसमें उसके फैन ने ही उसको जो है गिफ्ट किया अपना जो है 5,000 रुपए का नोट जो कि उसने डकी भाई से लिया था कि भाई मुझे कुछ ज़रूरत है पैसों की, 1 साल पहले की बात है। और उसने पैसे लिए कि मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है, मेरा खर्चा पानी हो जाएगा और ये लें आपका गिफ्ट। और साल बाद उसने कोरियर के थ्रू गिफ्ट जो है दोबारा एक भेजा और साथ ही साथ जो है 5,000 का नोट भी भेजा। आपको जैसे कि पता है कि डकी भाई के पिछले दिनों कितने बुरे हालात थे, माली भी थे और वैसे भी मेंटली भी वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहा है और साथ ही साथ 2025 उसके लिए बहुत बुरा साल रहा है, ठीक है? अब बात करते हैं 2026 के हवाले से। 2026 स्टार्ट हो गया है, उसका पहला महीना है। कोरियर की तरफ से उसको एक गिफ्ट मिलता है जिसमें 5,000 वो जो साल पहले एक फ़ैन ने उससे लिए थे खर्चा पानी के लिए और वो उसके लिए गिफ्ट लेकर आया था। साल बाद जो है उसने वो 5,000 लुटाया है और एक नोट भी भेजा है, यानी कि एक जो रिटन नोट होता है वो भेजा है, साथ ही साथ जो है उसको गिफ्ट भेजा है जिसमें तारों से बंधे हुए जो है वो 2 पपेट हैं, 2 पपेट कह सकते हैं, 2 मूर्तियाँ कह सकते हैं, 2 जो है वो आदमी कह सकते हैं कि वो बने हुए हैं। एक आदमी दूसरे आदमी को तलवार मार रहा है और जो है ये रेड वायर के थ्रू जो है वो बना हुआ है। अच्छा, काला जादू मैंने आपको यही बताया है, काला जादू का रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, लेकिन जो काला जादू करते हैं, उनके ऊपर जो है अल्लाह ताला की लानत होती है और उनका आखिरत बहुत बुरी होती है। जो आखिरत में
ان کے ساتھ بہت برا حساب ہوگا، اور آخرت جو ہوتی ہے ان لوگوں کی بہت بری ہوتی ہے۔ مینٹلی طور پر تو وہ جو ہے وہ سیٹسفائی ہو جاتے ہیں کہ ہم نے کالا جادو کرا دیا اور ہم نے جو ہے اس کو سبق دلا دیا یا یہ ہے وہ ہے، لیکن ان کی آخرت بہت بری ہوتی ہے۔ یہ یا تو کسی نہ کسی بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں، یا ان کو مالی کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے، یا پھر ان کے اور بھی بہت سارے بدتر اور بدترین حالات ہونا شروع ہو جاتے ہیں لائف میں۔ تو جو لوگ اس جادو کے حوالے سے سوچ بھی رہے ہوتے ہیں ان کو کائنڈلی نہ سوچیں، اللہ پر توکل رکھیں، اللہ پر یقین رکھیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ بہت اچھی اچھی چیزیں ہوں گی فیوچر میں۔ لیکن اگر آپ نے جو ہے الٹے رستے جانا ہے تو الٹے رستے کا حساب کتاب بھی پھر الٹا ہی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور کالا جادو آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیسے کرتے ہیں، وہ اب میں آپ کو کیا کہوں، مردے کی ہڈیوں سے بھی کیا جاتا ہے، وہ بلی، چمگادڑ، کتا، ان تمام لوگوں کے خون سے بھی کیا جاتا ہے۔ کالا جادو جو ہے وہ کسی کے بالوں کے ساتھ بھی کیا جاتا ہے، اور جو آیتیں ہیں ان کو الٹا پڑھا جاتا ہے اس جادو میں۔ تو یہ تو سراسر جو ہے وہ شرک کی نشانی ہے، منافقت کی نشانی ہے۔ اور جو لوگ اللہ پہ توکل کرنے کی بجائے جو لوگ ایسے بابوں پہ یقین کرتے ہیں جو کہ کالا جادو کرتے ہیں اور ان کو جو ہے اپنا سب کچھ مان لیتے ہیں، زمینی خدا مان لیتے ہیں کہ بھئی ہمارا تو حال یہی ٹھیک کریں گے، تو یہ آپ تمام لوگوں کی بھول ہے۔ جو لڑکیاں، جو مرد حضرات جن کا کام نہیں ہو رہا ہوتا، وہ مجھے پتہ ہے کہ وہ پھر ڈیفرنٹ بابوں کے پاس جاتے ہیں، ڈیفرنٹ عالمی جو عالمی بابوں کا ڈھونگ رچایا ہوتا ہے جنہوں نے، وہ ان کے پاس جاتے ہیں۔ جن کی اولاد نہیں ہوتی وہ ان بابوں کے پاس چلے جاتے ہیں کہ بھئی ہمارے لیے کچھ کریں، ہماری اولاد ہو جائے، یہ ہو جائے، وہ ہو جائے۔ اور اگر ان کا کام ہو جاتا ہے تو وہ پھر ان پہ ہی توکل کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ ان پہ ہی یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ایسی چیزوں سے بچیں، اور جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں میں ان کو یہی کہنا چاہوں گی کہ دنیا میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، برے لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ کو کوئی ایسی چیز ملتی ہے تو پلیز اس چیز کو اپنے سے دور رکھیں، ٹھیک ہے۔ گفٹ ریسیو نہ ہی کریں تو بہتر ہے، کیونکہ ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں، چلیں یہ تو سب کے سامنے عیاں ہو گئی نا، یہ تو ایک پتہ چل رہا ہے کہ پراپر کہ یہ کیا چیز ہے، لیکن کئی لوگ کوئی جیکٹ بھیج دیتے ہیں، جیکٹ کی پاکٹ کے اندر کچھ نہ کچھ سلا ہوتا ہے، جیکٹ کے کپڑے کے اندر کچھ نہ کچھ سلا ہوتا ہے، تو اوائڈ کیا کریں کہ لوگوں سے گفٹ نہ ہی لیں تو بہتر ہے۔ اور اگر لیں تو دیکھ بھال کے لیں کہ بھئی آج کل حسد بہت زیادہ پھیل چکا ہے، آج کل لوگوں کو اتنا زیادہ انسیکیور ہو چکے ہیں کہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے اس عمر میں اور اس کے پاس گھر بھی ہے، گاڑی بھی ہے، تو چلو بھئی اس کے اوپر کالا جادو کرتے ہیں۔ تو ڈکی بھائی کے ساتھ ہماری دعائیں ہیں، بٹ کالا جادو میں نے آپ کو بتا دیا، جو لوگ مسلم ہیں ان کے حوالے سے بھی اور جو لوگ نون مسلم ہیں ان کے حوالے سے بھی، کہ اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو یہ والی امت ہے زیادہ حسد کی وجہ سے جو ہے وہ پریشان ہوگی۔ تو یہ مجھے مکمل جو ہے وہ میں آپ کو کسی نہ کسی دن اس حدیث کے بارے میں بتاؤں گی، لیکن میں نے یہ سنی تھی تو میں نے آپ کو کنوے کیا آگے سے کہ یہ جو ہماری جنریشن ہے نا، یہ حسد کی وجہ سے تباہ و برباد ہوگی۔ تو یہاں پر اب ہر کوئی ولاگ بنا رہا ہے، ہر کوئی اپنی پرسنل لائف آپ تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہے، میاں بیوی کا پیار، میاں بیوی کا ریلیشن، بچوں کی تصویریں، بچے، یہ تمام چیزیں شیئر تو کر رہے ہیں کیونکہ نفسا نفسی کا عالم ہے، ہر کوئی ایک دوسرے کو دیکھ کر کرتا ہے، ٹھیک ہے، ہم بھی کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ بری نظروں سے بچائے، اللہ تعالیٰ برے لوگوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ حاسدینیوں کے حسد سے بچائے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ جادو والی جو لوگ ہیں ان سے بچائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے اور نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ ڈو رائٹ، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العنزیہ۔ اور رجب بٹ کے حوالے سے نیکسٹ جو ولاگ ہوگا وہ آپ تمام لوگوں کے لیے بہترین ہوگا، کیونکہ خوشخبری ہے رجب کی اور ایمان کے حوالے سے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے، یعنی کہ کل صبح، تب تک کے لیے